الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فإن خير الكتاب كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا واسعا وعملا متقبلا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي هر قسم جي حمد ۽ ثنا بزرگي كبريائي وڏائي ۽ واخاڻ الله تبارك وتعالى جي ذات لاءِ جُڳائي جيڪو اڪيلو هن سڄي کائنات جو خالق مالک رازق معبود برحق آهي بے شمار درود و سلام هجن الله تبارك وتعالى جي موکلين تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام تي خصوصاً اسانجي آقا سيدنا محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم جن جي ذات گرامي تي جي عظيم پيغمبر اچي ڪري اسان بٹڪيل انسان کي صراط مستقيم جهڙي سڌي راه جو ڏس ڏنو
مختصراً حمد و ثناء کے بعد قرآن کریم جی سورہ الانعام جی اندر اللہ تبارک و تعالی دین اسلام تے عمل کرن جے حوالے سان اسلام کے سمجھن جے حوالے سان اللہ تبارک و تعالی ایک قسم جو قانون ایک طریقو بیان فرمایا ہوا ہے فمن يريد الله ان يهدي ويشرح صدره للاسلام جیسا اللہ ہدایت جو ارادو کندو ہے رب انہی کے سینے کے اسلام جلا کھلے چلیندو ہے ومن يريد ان يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كانما يصعد في السماء اجے کے گمراہ کرن چاہندو انہی کے سینے کے تنگ بنائے چلیندو اللہ تعالی وہ یہ محسوس کندو ہے جن وہ آسمان تے چڑھی رہے ہو جے كذلك يجعل الله رجس على الذين لا يؤمنون قرآن کریم جی ہن آیت کے سامو رکھن دے اساں جے کدے پنجے معاشرے تے پنجو پان تے غور کندا سوں تا اساں جو نالو یا اساں جو شمار کیڑن مانن مجا تھیے تو ایک وہ انسان ہے جن کی دل میں اسلام سا محبت دین سا محبت دین تے عمل کندے ان کے دل میں ایک شوق پیدا تھیے ایکڑی خوشی جو احساس ان کے تھیے بے وہ شخص ہے جن کے لائے دین تے عمل کرن ڈاڈو ڈکھیو ہوجے اسلام کے وہ مشکل سمجھے دین اسلام جے ہر رکن حکم کے پنجو پان کے متا بار بوجھ سمجھے ہانے اساں مجا ہر مانو فیصلو کرے سکے تو تا مجھے اندر جی کیفیت چھا ہے مجھے پنجی طبیعت چھا ہے مجھے لائے دین تے عمل کرن آسان لگے تو یا اسلام تے عمل کرن مجھے لائے دنیا جو سب کا دکھیو مشکل ترین مرڑو لگے تو یہ پرکھ جی نشانی ہے سنجانب جی نشانی ہے تو موسیٰ رب جی محبت ہے یا نا اور اللہ تعالیٰ کے کترو قریب ہے ہر شخص یہ تمنا ہوں دیا ہے ہر شخص جی تو مکہ اللہ تبارو تعالیٰ جی محبت ملی ونے اور اللہ تعالیٰ جی بانن منجم سب کا ودیق محبوب اللہ تعالیٰ کے ہو جاؤں اکوب شخص یہ نہ چاہی دو تو مجھے متا رب جے ذات جی کاوڑ ہوجے اللہ تبارک تعالی جو ڈمر یا غضب یا کاوڑ مجھے متھا اچے یہ کہیں بے انسان جی تمنا یا تڑپ یا کہیں بے انسان جی سوچ نہ ہوں دی ہر انسان جی سوچ ہکڑے قسم جی تمنا ہوں دی تو اللہ تعالی کے محبوب ہو جا تمنا کرن یا امید کرن یہ تا آسان ہے پر انہیں جی سنجانب کی تھی سکے انہیں جی سنجانب قرآن کریم کے پڑھی ڈسوں تھا یا اللہ جے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جے حدیثن کے پڑھی ڈسوں تھا یقیناً اللہ تعالیٰ کے محبوب تھین جی علامت سنجانب بالکل آسان ہے انہیں جی سنجانب جی یہ نشانی نہ ہے جو آؤں تمہارے جی ساموں کو وڈو جبو پائے کرے یا کہ مخصوص لباس میں تمہارے جی ساموں اچھی کرے بھی رہا تمہارے جی ساموں یہ دعویٰ کریاں تھا اللہ جے محبوب بانن منج مجھے شمار تھیے تو اور اللہ تعالیٰ کے انتہائی قریب ہے رب مجھے ہر پکار کے ہر دعا کے قبول کندو یا مجھے ہتھ تے اللہ تبارک ہی انعامات یا شفا ہی شو رکھیوں ہیں انہیں جی جسمانی نشانی قاب کان ہے جسمانی اعتبار سے لباس میں جے کرے انہیں قسم جی نشانی ہوجے یا پینجی عام جسمانی کیفیت حیت جے کرے انسان کے اللہ جے دین جے وجو اچن جی نشانی ظاہر کرے ہا تا اللہ جے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جے دور میں اوے مدینے جا منافق یا ان وقت جا اوے شخص جن جے نسل خاندان مجا اگے ہلی کرے صحابہ جا قتل نکتا اوے مانو اللہ جے پیغمبر جے صحابہ جے وچ میں وی کرے کدیں بھی لکھیل رہل کون ہوجن ہا انہن جی جسمانی کیفیت جسمانی حیت جسمانی اعتبار سے حالت اوائی ساگی سیم ہوئی
جيكا هيك سوتي مومن اي سوتي انسان جي هندي ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن ایک دفعہ کیمپ مال غنیمت کے تقسیم کن تھا اللہ جي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کچھ مانن کے ان میں رنو ہے اي اللہ جي نبی صلی اللہ علیہ وسلم پنجي حکمت جي تحت جيڪي شخص نوا مسلمان ٿيا اللہ جي پیغمبر انن کي وہ مال رنو ہے تو ان ٹائم تے ایک شخص اچے تو اللہ جي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تے تنقید کرے تو ظاہری اعتبار سے ان جو حلیو ظاہری اعتبار سے ان جي شکل ۽ صورت مسلمان ۾ لڳي ٿي ۽ اللہ جي نبی صلی اللہ علیہ وسلم چون لڳو اتق اللہ يا محمد اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جو خوف کر ڈپ کر تو انصاف کر ۽ تو صرف پنهنجن کي نوازيندو آهين پنهنجن کي ڏيندو آهين يا تنهنجي مرضي پوي جنهن کي ڏين تو يا جنهن انسان کي مال نٿو ڏي اسان اني حوالي سان جيڪڏهن سوچيو ٿا تو ان وقت اهي جملہ اللہ جي پیغمبر جي سامهون انتهائي سخت هوا سيدنا خالد بن وليد رضي الله تعالى عنه يا ٻيو ڪو صحابي آهي اللہ جي پیغمبر کي اجازت گهري تو اللہ جي نبي صلی اللہ علیہ وسلم مون کي توهان اجازت ڏيو جيڪو شخص توهان جي باري ۾ اني قسم جا الفاظ يا اهو گمان رکي ٿو آئون اڄ اني جي زندگي جو آخري ڏينهن اني کي ڏيکاريان ۽ اني جي سسي کي دھڙ کان ڌار ڪري ڇڏي اللہ جي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منع ڪري ڇڏي اللہ جي نبي فرمايو نه پوء اللہ جي نبي صلی اللہ علیہ وسلم ڪهڙي پيشن ڪئي فرمائي آهي تو هن ماڻهو جي خاندان مجا هن هن قسم جا شخص نڪرندا ۽ جيڪي اڳيان هلي ڪري دين جي مخالفت ڪندا ۽ دين اسلام جي اعمالن کي پوئتي ڇڏي ڏيندا ۽ صحابہ جا توهان جا مسلمان جا دشمن نڪرندا رسول کریم فرمائيندا عليه الصلاة والسلام تو انن ماڻهن جي نشاني ڇا هوندي جڏهن توهان ڏسندا انن جي نمازن کي تحقرون صلاتكم توهان سمجھاندا اسان جي نماز کا شيء ڪونه هنن جو نمازون هنن جو نيڪيون هنن جا روزا جڏهن توهان ڏسندا نا تو اللہ جي نبي فرمائيندا توهان حيران ٿي ويندا تو هيڏا وڏا نيڪ انسان آهن هيترا روزيدار انسان آهن جسمانی اعتبار سان اهي انتهائي بهترين شخص لڳندا آهن توهان پاڻ پنهنجو پاڻ کان پڇندا تو اسان جي نماز جي ڪا حيثيت ئي ڪونه هيڏيون وڏيون نمازون هيترو تحجد گزارن پر پاڻ محمد عليه الصلاة والسلام تو اهي ماڻهو قرآن کریم پڙھندا انتهائي بهترين الفاظ ۾ قرآن کریم پڙھندا پر لا يو جا ويزو حناجر هم اهو قرآن کریم انهن جي نڙ گھوٽي کان هيٺ لهي ڪري دل تي اثر ڪون ڪندو من ظاهري حليو ظاهري كيفيت ظاهري علامت ظاهري اعتبار سان عبادت جا آثار اهي ڪنهن به انسان کي اللہ جي ويجهي هجڻ يا رب جي دين جي مخالف هجڻ جي نشاني ڪانهي ان جي نشاني انسان جو پنهنجي دل جو قاضي فيصلو ڪندو آهي اندر جو قاضي فيصلو ڪندو آهي دنیا فيصلو ڪري ڪون سگھندي آهي رسول كريم عليه الصلاة والسلام جن سيدنا حذيفه رضي الله تعالى عنه کي اللہ جي طرف کان وحي جي ذريعي سان ڪجهه نالا ٻڌايا ويا ته هي هي ماڻهو جيڪي منافق آهن اللہ جي نبي صلى الله عليه وسلم انهن جا نالا سيدنا حذيفه کي ٻڌائي ڇڏيا ويا رازدانو اللہ جي پيغمبر عليه الصلاة والسلام جو صحابہ کرام موجود ہوا لیکن انہن کے اتری یقین نہ تھی سکی تو فلا منافق ہے سوائے چند اوے منافق جے چٹا رہیا انہن کا سوا خبر ہی نہ تھی پوے ہر شخص کے پنجو فکر تھی پے سیدنا امیر عمر رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بار بار اصرار کرے پوچھن لگو تو بدائے تو بھلا ان لسٹ میں مو عمر جو نالو تو کون ہے سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کی تصدیق کی ہے من ظاہری اعتبار سے خبر کون دے پئی امیر عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی چھا حیثیت چھا فضیلت چھا ان جو مقام چھا اللہ جے پیغمبر جی محبت ہے لیکن ایکڑو خوف ہے ڈپ نی لیول تے ہے جو انہی قسم جا اوے مانو اندر ہلیا پے لیکن خبر کون دے پئی تو مجھے چون جو مقصد یہ ہے تو اللہ جی محبت رب جے قریب کے انسان ہے ان جی شناخت ان جی سنجانپ ان جی علامت کو چہرے جی حیات میں نہ رکھل کو لباس جی کیفیت میں نہ رکھل کو گھنی عبادت گھڑن سجدن میں نہ رکھل ہن جو تعلق انسان جو پنجو ہر انسان جو پنجو اندر جی عدالت دے سکے تھی اج اساں پنجو پان کا پچھوں تو مجھے لائے دین تے عمل کرن آسان لگے تو یا مشکل لگے تو یہ جے کدے مجھے اندر یہ فیصلو کرے تو مجھے لائے اسلام آسان لگے تو دین تے عمل کندے پنجو پان جے اندر مجھے خوش تھیندو ہے مجھے دل ہے دماغ میں سٹیو سوچو اچن شروع تھیندو ہن اے مجھے یہ ہمیشہ کوشش ہوندی ہے اسلام تے عمل کریا تو مکھے خوش تھن کھپے اللہ تعالی جو شکر ادا کرن کھپے رب جي در ۾ اڃا وڌيڪ توفيق طلب ڪرڻ کي منهنجا مالڪ تنهنجو شڪر تنهنجو ڪروڙا نعمت منهنجي مٿان جو منهنجي دل جي اندر پنهنجي دين جي محبت داخل ڪئي آهي پر جيڪڏهن منهنجي لاءِ دين جي ڪنهن به عمل تي حڪم تي عمل ڪرڻ منهنجي لاءِ مشڪل لڳي ٿو ۽ منهنجي لاءِ هڪڙي قسم جو
ऐं पंहिंजो पाण जे लाइ हिकिड़ो ऐब सम्झां थो ऐं पंहिंजो पाण जे मथां हिकिड़ो बोझ ॿार सम्झां पियो इस्लाम ते अमल करणु, त पोइ रब जे दर में तौबा करणु खपे, माफ़ी वठणु खपे, मुंहिंजा मालिक ऐं गुनाहगार ई आहियां, मुंहिंजे अंदरां इहा दीन जी तौफ़ी खसी वई आहे, कहिड़ी ख़बर मुंहिंजो आ पछाड़ी कहिड़नि हालनि में थिए, या मुंहिंजो उथियणु क़यामत जे ॾींहुं कहिड़नि माण्हुनि में शुमार थिए। हीअ अलाह जी मोहबत जी निशानी हूंदी आहे, रब जी मोहबत जी निशानी आहे। इंसान जे लाइ गुनाह जो थियणु हीअ इंसान जी तबियत में आहे, हीअ इंसान जी तबियत आहे। इंसान आहे, ग़लती थींदी, गुनाह थींदो, लेकिन सुठे नेक इंसान जी कैफ़ियत हूंदी आहे, गुनाह खां पोइ परेशान थींदो आहे ऐं नेकी थो ख़ुशि थींदो आहे। ऐं हिकु ग़लति इंसान जी निशानी हूंदी आहे, गुनाह ते ख़ुशि थींदो आहे ऐं नेकी थो माण्हू परेशान थींदो आहे। तंहिं करे असां कोशिशि करियूं पंहिंजो पाण खे ऐं अलाह ताला जे दर में आणण खां पोइ इन लेवल जे हवाले सां, इन कैफ़ियत जे हवाले सां अलाह ताला खां असीं दुआऊं तलब करियूं त मुंहिंजा मालिक मूंखे उन्हनि माण्हुनि मुंहिंजा बनाइजे जेके तुंहिंजा महबूबाना आहिनि। रसूल करीम अलैहिस्सलाम जन फरमाइनि था, मई उरीदिल्लाहु बि ख़ैरन इहो फ़क़े फिद्दीन, जंहिंसां रब जी भलाई जी मोहबत हूंदी आहे न, अलाह ताला जंहिं इंसान सां भलाई चाहींदो आहे उन इंसान खे अलाह ताला दुनिया में दौलत, दुनिया में उहिदो, शोहरत कोन ॾींदो आहे। इहो फ़क़े फिद्दीन, अलाह उनखे दीन जी सम्झ ॾेई छॾींदो आहे, दीन जो शौक़ु, दीन ते अमल करण जे हवाले सां उनजी तड़प ऐं तमन्ना उनजी दिलि जे अंदरि अची वेंदी आहे। हीअ अलाह जी मोहबत जी निशानी आहे। अलाह तबार ताला क़ुरान करीम जी सूरह अनआम जे अंदरि फरमायो, मयूरी दिल्लाह यहदियो, जंहिंसां अलाह हिदायत जो इरादो कंदो आहे न, यशरा सदरा इस्लाम, उनजे सीने खे इस्लाम जे लाइ खोले छॾींदो आहे, दीन इस्लाम उनजे लाइ आसानी सां सम्झ में अची वेंदो आहे ऐं इस्लाम जे कंहिं बि रुकन ते अमल करण जे लाइ हुनजे दिलि में, हुनजे सीने में कंहिं बि क़िस्म जेका घुटन महसूसु कोन थींदी आहे, का तंगी महसूसु कोन थींदी आहे, उनजो सीनो हमेशह खुलियलु हूंदो आहे अलाह जे दीन जे लाइ। ومن يريد ان يذله يجعل صدره ضيقا حرجا كانما يصعد في السماء, پر جن انسان سا گمراہی جو ارادو ہوندو ہے جیسا اللہ جی محبت نہ ہوندی ہے انہی جرا دین ایں مشکل لکھیو ائی تمام بھاری تھی ویندو ہے جن ان کے کو چوے نہ تو آسمان تے متھے چڑھ آسمان تے چڑھن یا تو ان جو مثال ہی وٹھو کہ عام دیوار ہے بغیر کے سیڑھی جے ان دیوار تے چڑھن ॾाढो मुश्किलु आहे। आसमान ते चढ़णु त नामुमकिन हिकिड़े इंसान जे लाइ आहे, ईअं दीवार ते चढ़णु इंसान जे लाइ बग़ैर सीढ़ी जे मुश्किलु आहे। केरु हेॾी वरी दीवार ते चढ़े थो मथे, कंहिं बि क़िस्म जो को सीढ़ी जो वसीलो न आहे। अलाह ताला क़ुरान करीम फरमायो त जंहिं इंसान सां अलाह जी मोहबत न हूंदी, जंहिंखे गुमराह करणु चाहींदो, उन जे लाइ दीन ईअं मुश्किल थी पवंदो, इस्लाम एतिरो उन इंसान जे लाइ मुश्किल थी पवंदो आहे। हाणे असां सोचूं था अॼु असांजी कैफ़ियत छा आहे, अॼु हक़ीक़त हीअ आहे पंहिंजे मुआशिरे ते नज़र डोड़ायूं था, यकीननि ॾाढो ॾुखु थींदो आहे असांजे आम मुस्लमान जे ज़हन में इहा शइ अची वई आहे, उहा दीन मुश्किल आहे, इस्लाम ॾुखियो दीन आहे, इस्लाम ते अमल करणु मुंहिंजे लाइ हिकिड़ो चैलेंज बणिजी वियो आहे, ऐं इस्लाम खे असां नऊज़ बिला सुम नऊज़ बिला हिकिड़े क़िस्म जो ऐब ऐं हिकु इंसान जी हैसियत खे घटि करण जो सोचींदा आहियूं। वरना दीन इस्लाम उहो दीन आहे जंहिं इंसान जी हैसियत खे वधायो आहे, इंसान जे ॻाट खे ऊचो इस्लाम कयो आहे, इंसान खे इंसानियत जो सबक दीन इस्लाम सेखारियो आहे, इंसान खे दुनिया में रहण जा उसूल दीन इस्लाम सेखारिया आहिनि। इस्लाम असांखे छा चयो आहे जंहिंखे अॼु असां मुश्किल तरीन ऐं सभ खां ॾुखियो दीन सम्झो वेठा आहियूं। रसूल करीम अलैहिस्सलाम जिन जी हदीस आहे सही बुखारी जे अंदरि रिवायत मौजूदु आहे किताबुल ईमान में, इन दीन युसर, दीन सफ़ा सवलो अथो, आसान दीन अथो जेकॾहिं को अमल करणु चाहींदो त, पर वलयूं शाद दीन अहदुन इला ग़लबहू, जेकॾहिं को शख़्स पंहिंजो पाण जे मथां हरू भरू दीन खे मुश्किल बणाइणु चाहींदो न, त पोइ लाज़िम हुनजे लाइ उहे शयूं मुश्किल थींदियूं आहिनि। पंहिंजो पाण जे मथां इन क़िस्म जा उसूल, उहे कानून, उहे पाबंदियूं लॻाईंदो जिन जो दीन सां को तालुक़ ई कोन हूंदो, त पोइ उनजे लाइ ॾुखियो लॻी सघे थो, वरना दीन मुश्किल न आहे। केतिरा असांजा मुस्लमान वीचारा हूंदा आहिनि जंहिंजी इहा सोच हूंदी आहे त अल्लाह ताला खे महबूब थियण जे लाइ, अल्लाह ताला खे महबूब थियण जे लाइ मूंखे पंहिंजा घर ॿार वतन ज़िंदगी जूं ख़ुशियूं सभई शयूं छॾे करे कंहिं बयाबान झंगल में, कंहिं कब्रस्तान जे अंदरि, कंहिं किचरे जे ढेर ते ऐं हिकिड़ी झूपड़ी ठाहे करे उते हेतिरा ॾींहं, 40 ॾींहं, 4 महीना
اتے چلو کٹیا اتے وہی کرے جو کو ذکر کریا پنے جسم جی صفائی وغیرہ نہ رکھا انہیں کہا پو اللہ کے محبوب نہیں تھی دساؤں ہی جہالت ہے ہی جہالت ہے ہی انسان متا مشقت دوارا معاملو ہے دین اترو آسان ہے رسول کریم علیہ السلام جی سامو مشہور حدیث ہے نا جن تن صحابہ کرام جو واقعو اچھے تو اللہ جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں کے گھرائیو ہے کہیں شخص چاہو تا آؤں زندگی سجی روزہ رکھندس زندگی سجی روزہ رکھندس اے کہیں صحابی یہ تمنا دیکھا رہی ہے شادی کو نکندس آؤں چھو شادی کا مجھے مطا گھر جو ذمہ داریوں اے اڑی طرح سا اولاد جو ذمہ داریوں چند دیوں مکہ ٹائم کو نبچن دو آؤں جے کریں شادی کا بغیر ہندس اکیلو ہندس کو ٹینشن ہی کون ہندو انہیں کرے جے کو مجھے ٹائم بچن دو نا وہ دین کریں دس آؤں اسلام لا وقف کندس آؤں کہیں شخص یہ صحابی یہ اعلان کرے چلو تا آؤں سجی رات آرام کون کندس آؤں سجی رات جاگن دو رہندس اللہ تعالیٰ مکہ جسم دنوا ہے ہی نظر ہی اکھیوں ہی نور اللہ تعالیٰ مکہ دنوا ہے تینے کرے آؤں انہیں جے دین جلے وقف کرے چلی دس اللہ جے حبیب علیہ السلام کے جنہیں خبر پہ جے تھی رسول کریم علیہ السلام جن ٹنی صحابہ کے گھرائے کرے انہیں کے شاباس کون تھا دین اللہ جے نبی کون فرمائے تو ٹھیک ہے ہیڈی وری مشکت تو آپ جے پان جے مطا کہیے نا اللہ جے پیغم فرمائے علیہ السلام تا نبی سے انہیں کے سمجھائے ہو پیری پوچھا گیا ہوں وہ سمجھائے ہوں پاہ میں مجھے عادت چھائے اللہ جے نبی پہنجی کیفیت بدائی ہے میں آؤں روزہ رکھن دو بھائی ہاں روزہ چھرین دو بھائی ہاں نفلی روزہ فرضی روزہ تلو انہیں بتا مہینے رمضان جے مہینے میں وہ لازم انہیں کے رکھنا نفلی روزہ کدے کدے روزہ رکھن دو یا کدے چھرین دو یا آئیں رات دے آرام جی گالا ہے کچھ ایسو آرام کن دو یا کچھ ایسو آؤں تحجد پڑھن دو یا اللہ تعالیٰ جو ذکر اذکار کن دو یا شادین جو معاملو آئے ہو اللہ جنبی فرمائیں دادا مو شادیوں کو کہیوں تھم وہ اللہ جے پیغم فرمائیں دادا علیہ السلام من رغب عن سنتی فلیس منی جیب شخص مو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی سنت کا موہ موڑیو نا انہوں جو موسیٰ کو بتالو کون ہے حالانکہ سوچ دسوں فکر دسوں انہوں جو ذہن چاہے تو اسلام تے عمل کرنے جلا مکہ مشکت کرنی پندے لیکن نا ان دین یسرن اللہ جی نبی اعلان کرے جو دین دا سولو ہے دین تمہاں کے کندو چوے تمہاں پنے گھرہ وارا چھرے دیو تمہاں پنے شادی چھرے دیو تمہاں پنے اولاد کا الگ تھی ونیو تمہاں پنے ننڈ فٹائے چھرے دیو اسلام تمہاں جی مطاں انہیں قسم جگہ مشکت کرے کو دو بجے اللہ جی پیغمبر علیہ السلام جن سفر میں موجود ہیں دوران سفر روزو آئے اللہ جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خبر پہ جیتا اللہ جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں روزے ہجن جے کرے مشکت سفر ہے صحابہ کرام کے تکلیف تھی ہے کچھ مانو بے ہوش بھی تھی ہوئے اللہ جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کرتا ہوں روزو کھولے چھڑیو لیکن انہی جو اترو اثر خاص کون پیو اللہ جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پان پیالے میں کاشے گھرائے کرے وہ پیالی سبنی صحابہ ساموں جو کو تو پی کرے بدائے چھڑیو سفر میں شام جو ٹائم ہو روزو جے کرے تمہیں کے مشکت آئے تکلیف آئے تب وہ دین تمہیں جے مطاں مشکت کون تو وجن چاہے روزو تمہیں کھولے چھڑیو اللہ جے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تے خبر پہ اللہ جے پیغمبر تمہیں جے روزے کھولن کا پوئے ٹوڑن کا پوئے ہانے کچھ صحابہ کرام جن جی یہ سوچ ہوئی تو اساں کے تکلیف کون دی دیے ان کرے انہوں روزو نہ ہے کھولو اللہ جے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے دل حوصلہ افزائی اللہ جے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے شاباش کون نہیں ہے اولائک الوساط اولائک الوساط یہ مانو مجھا نافرمان تھو روزے رکھن وارا مانو چھو تو جے جگہ تے روزو تکلیف دے پیو نا اللہ جے پیغمبر یہ اعلان کرے چلو تو ان دین یسرن دین تو آسان ہے دین نتھو چاہے تو تمہاں پنی جان جوکھے میں وجی کرے تمہاں روزو رکھو اسلام چاہے تو تمہاں جے جان جو خطرو آئے روزے جلا متبادل اللہ جے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اساں کے احکام سمجھائے چھڑے تمہاں انہیں ٹائم تے روزو چھڑے دیو رمضان کا بعد میں روزہ رکھو جے کرے تکلیف آئے بیماری آئے انہی قسم دی تمہاں جان کے خطرو آئے این جے کرے تمہاں مستقل مریض آئے ہو فدیو دے چھڑے تمہاں اڑی طرح سے سفر میں آئے ہو تمہاں کے جے کرے نماز جو ٹائم تھی تو لیکن تمہاں ٹائم تھوڑو آئے اسلام آسانی کرے چلی ہے زہر جو نمازن کے پوری نماز کے سنت و فرض گھٹائے کرے صرف برکاتوں پڑھو اثر وچن جی نماز صرف برکاتوں پڑھو یہ اسلام وہ نمازوں گھٹ کرے انجام جے کرے جلدی ہے تمہاں کے با نمازوں تمہاں گھٹ پڑھی سکو تھا ہی چاہی آسانی ہے ہی دین اسلام جیم جگہ تھے انسان جلا کا مشقت آئی تھے اسلام آسانی کی تھے فلاں شے حرام ہے فلاں شے تمہارے متا حرام ہے خنزیرا ہے سیر جو رتا ہے یہ جڑے قران کریم گالیوں کہیں ہی شے تمہارے متا حرام ہے پر اگیا فرمائے ہمن استر غیر باغ ولا عاد ہا تمہاں کے جان جو خطرو ہے پنجی جان کے بچائن جے لائے تمہاں کے شوق نہ ہے تمہاں کے کا چاہت نہ ہے پنجی جان کے بچائن جے لائے تمہاں یہ حرام شیوں اترو استعمال کرے سکو تو پنجی جان بچی ونے ہی اسلام انسان جے آسانی کی ہے
انسان جلا آسانی کئی ہے تمہاں سفر دے نکتا آئے ہو پانی نہ تو ملے تمہاں کے یا تمہاں ایڑا انہی قسم جا مریض آئے ہو جو تاں کے ڈاکٹر انہی قسم جی مشورہ نو تو پانی استعمال کہیں تو انہی جان کے خطرہ آئے پانی استعمال کرنے کا کہ مانو کہ اللہ نے پناہ لے کو ایکسیڈنٹ تھی ہوا ہے انہی قسم جا کا معاملات آئیں دین اسلام تمہاں کے پابندی کون بنایا ہوا ہے تو بہت تمہاں لازمی پانی سا وضو کرو نہ اسلام جو فتح یمم سعیدا طیبا تمہاں جلائے جے کرے پانی جو استعمال کرنے وضو جے حالت میں مشکل لگے تو تمہاں کے پانی نہ تو ملے یا تمہاں جلائے انہی قسم جو مسئلہ ہے جان کے خطرہ ہے ان دین یسرن دین چاہے تو کو مسئلہ کو نہیں تو مٹی سے تیمم کرے چلو مٹی سے تیمم کرے چلو ہی اسلام اساں جلائے آسانیوں کئی ونم دین اساں جلائے آسانیوں کئی ونم اجا سانے معاشرے میں یا غلط سوچ ہے وہ دین اساں جلائے مشکل بنائے ہوئے کدے بنا ہاں یا شے الگ ہے جو دین جے روپ میں اساں جے معاشرے جے عام مانون جے کو ان دین جو گالیوں بنائے کرے ان کے مشکل بنایا ورنہ دین اساں جلا کدے مشکل رستو مشکل راہ ان شے کے ہٹانے کی کوشش کی ہے دین اساں کے کدے مشکل رستو کون تو دکھا رہے اساں کے ان معاملے میں جے کہ سوندا سی حقیقت ہی ہے صرف انسان جی پنی سوچ این نیت انسان چینج کرے نیت چینج کرے اللہ تعالی ان مانو کو توفیق دے چھڑی دو ہے اج اساں جلا مشکل چھا لگے تو نماز پڑھنا اساں جلا مشکل ہے متھا رمضان شریف جو مہینو اچے پیو نا رمضان مبارک جے مہینے میں اساں جلا روزو رکھنا مشکل ہے اساں جے لائے تراوی نماز میں کلاک بیان مشکل ہے اساں جے لائے رمضان مبارک جے مہینے میں اکثر اساں جے مسلمان زکات ادا کردا ہیں زکات ادا کرنا اساں جے لائے مشکل ہے رمضان شریف جے مہینے جے آخر میں عید جے دی اساں جے لائے صدقۃ الفطر فطرانو ادا کرن یہ مشکل ہے رمضان جے مہینے میں ٹائم کڈی کرے قران کریم تلاوت کرن یہ شی مشکل ہیں یہ مشکل اساں جے ذہن بنائیون اساں دی سوچن شین کے مشکل بنائیون تھوڑو اسی پنی سوچ تبدیل کریو نا اساں جے یہ سب شیوں آسان تھی ویندی ہلیو اللہ جے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جن جے دور میں صحابہ کرام انن جا گھر ہوا انن جو اولاد ہو انن جو کاروبار ہو انن جو دنیا میں دوستی واسطہ ہوا لیکن ہنن دین تے عمل کی کیو ہے صرف سوچ یا ہو جے ہی مکے کم کرنو ہے تواں دنیا دے اندر کو بھی کم ہے جڑے اساں سوچی نہ ہی مکے کم لازمی کرنو ہے اللہ تعالی ان مانو جے لو رستو آسان بنائے چھڑیندو ہے پر جڑے سوچ ہی ہوندی مکے کم ہی نہ ہے کرنوں تب ان جلا وہ کم ڈاڈو مشکل بن جی ویندو ہے اج دنیا دے اندر اساں جے لائے دنیا جا مشکل ترین کم آسان ہیں پر اساں توہاں پنجو پان جے متھا مشکل صرف دین کے بنائے چھڑیو ہے صبح جے ٹائم تے کو شخص پنے گھر کھا نکلے تو مزدور ہے دہاڑی دار شخص ہے کیں حوالے سان کو بارڑی جے میں ہاریا ہے یا وہ دھنار کے مال جو صبح جے ٹائم نکلے تو شام تائیں سجو ڈیں ہن تتل اس سے اندر گرمی ہے کچھ بھی ہے لیکن ہو ساگی شخص پنے دندے کے لگی تو ونے صبح کا شام تائیں ہوٹل تے کم کندڑ شخص سجو ڈیں پیر بھر بیہے تو یا جو کو سو ہن دکان تے ہن دکان تائیں اتا ونی کرے سجو ڈیں ہلے تو مال جو دھنار بھی ہن باہر جنگل جے اندر وہ پورو ڈیں پیرے پند ہلے تو یا شہر جے اندر مزدوری کندڑ اڈائی من جی بوری پنجے کلے تے رکھی کرے سجو ڈی گاڑیوں لوڈ کرے تو کدیں بھی تمہاں کے ایک مانو کھائیں لفظ بدا ہوں دا تا آؤں تھکی پہ ہویا ہانے آؤں زندگی ماں بور تھی پہ ہویا فلان شے ماں بور تھی پہ ہویا کدیں بھی نا بیمار آئے عمر وری تھی ہوئی ہے مسئلہ آئے مجبوری آئے تمہاں کہیں بھی مانو کے ویارے پچھن دا جواب تمہاں کے چھا دیں دو بس چھا کریا بچن جی روزی کرنی آئے مجبوری آئے ان کرے مکہ ہی کم کرنو پوئے تو کدیں بھی تھکاوٹ بیزار تھیان تنگ تھیان جی کو بھی شکایت کون کندو ہے انہی ساگی مانو کے تمہاں چاہو تمہاں جی گھر شام جی ٹائم گھر موٹے تو چند وکھوں وے جو مسجد موجود ہے انہیں کے چاہو بھلا مگر نماز سے مسجد میں حل عشاء نماز سے مسجد میں حل دنیا میں ہزارے بہانہ تمہاں کے دئی ویندو مجھے جسم میں تکلیف ہے آؤں تھکی پیو یا منہ میں ہلن جی سگ کون ہے پہلی نمبر تے نماز کون پڑھندو یا جے کر نماز پڑھندے سب گھر میں پڑھی چھڑیا تو بدھائے ہن شخص جے لائے دنیا جا ہیڈا وڈا دکھیا کم مشکل کون لگا نہ ہن جے ذہن ان کے سوال سامو آڑے نو تو ہی تو جلا مشکل ہے ہانے چھڑے دے نہ ہن جے ذہن یو تو بچن جی روزی مکھے کمائنی ہے تو وہ ان جلا آسان تھی پوے تو پر انہی ساگی شخص جے ذہن ان کے یہ شہر نہیں ہے نماز تو جلا دکھیا ہے پر اللہ تعالیٰ قرآن کریم ہے انہا لکبیرتن ہاں نماز مشکل ہے دکھیا ہے الا علی الخاشعین جن مانو جی دل میں نا
اللہ جے در میں جھکن جو شوق ہے جے کے شخص رب جے در میں عاجزی نوڑت انکساری کن تھا اللہ انہن جلائے نماز سب کا آسان بنائے چلی ہے دین انہن جلائے آسان ہے پر جے مانو جی دل میں رب جے سامو جھکن جو شوقی نہ ہے انہن جلائے وَإِنَّهَا لَكَبِيرَتُنْ ہی نماز سب کا مشکل ترین ہے آنے بودھائیو کیا دین مشکل تھیو دین دا آسان ہے دنیا جا ہی کم اسی کرے ونو تھا اسلام تے عمل کرنے چاہتی ہے دسانگے یا رمضان جے مہینے میں روزن کا بچن جلائے اساں دے مسلمان جو سوے بہانہ ہوندا ہے شکر جو معاملو ہے فلا موسا مسئلو ہے ہک تے اوہ شخص ہیں جے کہ واقعتاً مجبور ہیں انہن جی گال تھی وے الگ باقی اکثر اساں دے معاشرے میں اساں جڑا نوجوان جے کہ کیم قسم جو کو ٹینشن کو ہوندو کو فکر کو ہوندو ہے روزے دے معاملے میں ہزاریں ہیلا بہانہ دے کرے وہ ان شے کے چھڑے دیندا ہیں پر جڑے جے کرے دنیا میں کیم قسم جو مرلو اچے تو ان کے بکھ کاٹنی ہے انہیں کے دنیا میں تکلیف برداشت کرنی ہے انہیں کے دنیا جو سب بیماری وسری ویندی ہلو تراوی نماز جو ٹائم اچے تو توائیں اساں دے ساموں کترائی شخص مسلمان اساں کے نظر ایندا عشاء نماز میں کے مسجد میں پنج پنج چھ چھ صفوں نظر ایندیو تراوی میں توائیں کے ان مسجد میں صرف ہک یا ڈیڑھ صف نظر ایندی ہے اکثر کرے یو علمی اساں دے معاشرے جو تقریباً تراوی نماز میں بیٹھل وڈی عمر جا مانو ہوندا اساں دے اکثر نوجوان وچارا انہن شین کا پرے بھجن جی کوشش کندا ہی چاہے ہی صرف دل جی نیت جی انسان جی سوچ جی کمی ہے انسان جی نیت جی کھوٹا ہے ورنہ تراوی نماز میں بابا کلاک مکے بیانو ہے ہک کلاک کیر تو بی سگے پورو کلاک بیانو نا ہے انہیں میں ہر مسجد میں اللہ جی مہربانی سا سٹھے کا سٹھو انتظام کے وہ تراوی نماز لائے ہیٹ کالین وغیرہ جو بہترین انتظام متھا ہوا جے لائے بہترین ان جو انتظام ہوندو ہے لائٹ نہ ہے تو ان جے لائے سولر سسٹم فلاں سسٹم من اساں جے مسجد میں ایندڑ کہیں بھی ہک نمازی کے معمولی کا تکلیف نہ تھی ہے انہی بہترین جگہ تے بیان میں کلاک کے اندر بھی اساں سجدہ اتحیات وغیرہ سائیڈ دے کریوں اد کلاک بیانو آئے 40 منٹ انہیں کے بیانو آئے انہی جگہ تے ہزاریں ہیلائیں بہانہ توائیں اساں کے نظر ایندان پر یہی ساگی اساں جے نوجوان دوست یا یہی ساگی شخص توہاں کے خبر پیجے تھی فلاں جگہ تے بوا مکے راشن تقسیم تھیے تو فلاں جگہ تے مکے بیانو ہے فلاں سیاستدان جے پروگرام مکے وجنو ہے صبح کھاں وٹھی کرے شام تائیں کو شخص لالچ میں کو کہیں کے راضی کرن جلائے کو کہیں شخص کے خوش کرن جلائے کو پنجو پان کے خوش کرن جلائے صبح کھاں شام تے پیر بر بیٹھو رہن دو توہاں اوہ ساگی مانو دسو نہ شگر یاد آئے نہ بی پی جو مسئلو یاد آئے نہ جوڑن جا معاملات یاد آئے نہ کیلشم جی کمی ہونے انسان کے ذہن میں ہے یہ سبھی شیوں وسری وجن تھیوں ذاتی لالچ تے کہ دوست جے لائے کہ فلاں شخص جے لائے فلاں دوست جی دعوت ہوئی توہاں کے صبح کا شام تے استقبال میں بیہنو ہے پیر بھر بیٹھو رہو کا جس میں تھکاوٹ تھی کا تکلیف تھی نہ چھو تے انجے ذہن میں یہ شید مجھے دوست ناراض نہ تھی پوے کہ یہ سوچو کہ مجھے رب ناراض نہ تھی پوے کہ مجھے اللہ مجھے ناراض نہ تھی پوے جرے انسان سوچیں دو آئے نا ان انسان کے وہ توفیق وہ ہی ملندی ہے انا عند ظن عبدی بی اللہ جے پے اللہ تعالی خود فرمائے چھڑے تے انسان مجھے بارے میں جکی گمان کندو نا ان انسان کے توفیق وہ ہی ملندی ہے وہ ہی توفیق ملندی ہے زکات دے معاملے میں تا رسو تھا رمضان مبارک دے مہینے میں تقریبا اکثر وہ مانو جن کے یہ فکر ہے سوچ ہوندی تا اں پنجے روزی کے حلال کرے کھاں اے حلال کرے پنجے بچن دے پہچایا انہن مانو کے فکر ہوندو زکات مکے ٹائم تے سنبھالے کرے حساب کتاب کرے ادا کرنی ہے حقیقت یہ ہے تو زکات جکا ہے نا وہ اسانے متا فرض ہے فرض ہے جے مانو میں توفیق ہے بکرین رڈن جو مالک جے کرے انہی وٹ 40 ننگن کا ودیک یعنی 40 کا گھٹ ہے تب انہیں زکات معاف ہے 40 کا ودیک جے کرے انہی جو تعداد تھیے تو 40 تھیے تو 40 کا اکراس کرے تو انہیں زکات فرض ہے وہ ہر حالت میں زکات دین دو جے کرے میں ڈھگی دی گال کجے تھی 30 جو تعداد بدائل ہے اٹھن جے اندر 5 جو تعداد بدائل ہے یا اڑی طرح سے جے اناج فصل جی گال ہے تو اونی ساڈا اونی من کھا پون جے زکات فرض ہے یہ سبھی اسلام اسا کے لمٹ بدائے چھڑی ہے ارے جے کر اسی دسوں تھا تو اسا دے معاشرے میں تقریبا 95% مانو اکثر کرے امیر ہیں 5% کے غریب ہوندا ہیں ورنہ اکثر کرے اسا دے معاشرے میں غریب جے مانو کے شمار تسلیم کندا ہوں انہی مانو کا جے کرے پوچھنا بھلا ہن وقت تو کنک گھنی لتی تو بس تقریبا کو 20 منٹ کا کنک مجھے لتی ہے یا موٹ جے کو سو باراڑی میں مال چاریاں تو
تقریباً پنجتالی پنجا جے کے ننگن رڈن بکرین جا اوے چاریاں تو آؤں یا موڑ کے چالی پنجتالی ڈھگیون جے کے چاریاں تو انہیں کہ اسیں غریب شمار کندہ ہیوں حالانکہ اوہ زکاة لین جو حق دار ہے زکاة وٹھن جو حق دار کون ہے رسول کریم علیہ السلام جن سخت وعید بدائی ہے جے کو شخص دنیا میں پان محتاج نہ ہے ضرورت مند نہ ہے اے مانون کا سوال کرے تو گھرے تو اے پان اوہ شہ کھنی کرے پنجے گھر اچے تو اللہ جو پیغم برحمد علیہ السلام وہ یہ نہ سمجھے آؤں کو اٹے جی بوری کلے دے کھنی کرے پنجے بچن کے کھارائیاں پیو فلان جگہ تا راشن کھنی کرے پنجے گھر کھارائیاں پیو نا اللہ جو نبی فرمائے تو وہ مانو جہنم جا انگارا گد کرے پیو جہنم جا انگارا گد کرے پیو فلیستک اللہ لیستک پھر انہی جی مرضی ہے وہ تھوڑا انگارا پنجے گھر کھنی اچے پتنگ برندڑ یا ودی کھنی اچے اساں کدہ بھی نشید غور کون کہوا اسائیں تمہاری سوچ